بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رستے سے گزر رہے تھے، دیکھا ایک شخص کسی عورت کو گندی نگاہ سے دیکھ رہا تھا. بس حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ قریب گئے اور فرمانے لگے، اے بندہ خدا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ اللہ نے رحمت کی مثال عورت کی شکل میں دی ہے. یاد رکھنا، جو انسان عورت کو گندی نگاہ سے دیکھتا ہے تو اللہ اپنی رحمت کے دروازے اس انسان کے لیے بند کر دیتا ہے، اور یوں اس کے کام بگڑنے لگتے ہیں اور اس کے گھر میں بیماریاں اور پریشانیاں جنم لے لیتی ہیں. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ وہ مرد جو عورتوں کو گندی نگاہوں سے دیکھتے ہیں، وہ جب قبر میں جاتے ہیں تو ان کی آنکھوں میں اللہ کے فرشتے گرم لوہا ڈالتے ہیں اور وہ چیختا رہتا ہے، اور جب روزے محشر وہ اللہ کے دربار میں آتے ہیں تو ان کی آنکھیں نہیں ہوتی، اور یوں وہ انسان سب سے منفرد نظر آتے ہیں. اور میدان حشر میں ہر کوئی جان لیتا ہے کہ یہی ہیں وہ اندھے لوگ جو اپنی آنکھوں سے نامحرم کو گندی نگاہ سے دیکھتے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.